नैन के मुंह पर पड़ने वाला थप्पड़ उसके हसीन चेहरे पर निशान छोड़ गया। ये इज्जत छोड़ी है तुमने मेरी और अपने बाप की, यार बना लिया तुमने कोई बाहर और खुदा कर इकरार कर रही हो। वो भड़की। नैन के गले में आंसुओं की गुठली सी फंस गई थी, मगर वो एक लफ्ज नहीं बोली, खामोशी से सर झुकाए बैठी थी। मैं कह रही हूँ अली के अब्बू, इसने हमारी इज्जत 2 टके की भी नहीं छोड़ी। 2 बोल पढ़वाएं इसके और फारिग करें इसे मेरे घर से। वो इश्तियाल में बोली, जबकि नैन को हैरानगी से देख रहे थे वो। आपका भांजा मुझसे शादी नहीं करना चाहता, बहुत ऊंचा स्टेटस हो गया है उसका, तो मैं क्यों इंतज़ार करूं। बहुत ऊंचे लोगों से आया है मेरा भी रिश्ता, और मैं भी ऊंचे लोगों में शादी करूंगी। मध्यम आवाज़ में वो उन्हें हकीकत बताने लगी। ये लो सुन लो इसकी बकवास, बाप के सामने कैसे बोल रही है ये। नैन तूने मेरी तरबियत को आग लगा दी, इतनी हवस थी तुझे पैसे की तो। वो फिर से उस पर झपटी। हट जाओ। वो बोले तो नैन उनकी जानिब देखने लगी। बाकी बहन भाई सहमे हुए खड़े थे। अगर कोई बात थी तो मुझे बताती, थोड़ी इज्जत ही रख लेती मेरी। धीमे लहजे में सख्ती लिए वो बोले तो नैन बुरी तरह रो दी। क्या बताती वो उनको, उसके दिल का खून हो चुका है। फिर चाहे वो किसी से भी शादी करे क्या फ़र्क पड़ता था। उस शख्स ने जिसकी मोहब्बत का वो दम भरने लगी थी, उसकी हैसियत को पैसों में तोला था, और वो उसे दिखाना चाहती थी कि किसकी हैसियत कितनी है। वो चुपचाप वहाँ से उठ गई। ये लोग कभी उसको ना समझते, अपने ही मंगेतर से मोहब्बत का भी ऐब बना देते उसके लिए। निकाह पढ़वा कर इसकी शक्ल हमेशा के लिए दूर कर दो हमारी नज़रों से। अपने बाप के सख्त अल्फाज सुनकर उसकी सिसकी निकली थी। सालार ने अपने सोर्सेज से थोड़ी बहुत इन्वेस्टिगेशन के बाद जैन को मामलात से अलग करवा दिया। वो नॉर्मली घर लौटा, मगर जैन खामोश था। वो चहचहाट खत्म हो चुकी थी जो उसकी शख्सियत का खासा थी। सालार ने भी वक्ती सदमा समझकर उसको उसके हाल पर छोड़ दिया और वो दोनों घर में दाखिल हुए। जैन अपने कमरे की जानिब जाने लगा कि वो अपने ही होश में एक बार फिर से अमल से टकराया, मगर अमल का रिएक्शन देखकर जैसे वो सदमे में चला गया। दूर रहो मुझसे। वो उसको एकदम फाड़ खाने को दौड़ी थी। जैन ने इर्द गिर्द देखा और फिर उसकी जानिब। क्या हुआ है तुम्हें? वो संजीदगी से बोला। मैं जानती हूँ हरम की मौत का तुमसे कोई लिंक है। तुमने जो कपड़े धोने के लिए मेड को दिए थे उस पर खून लगा था, और कल रात तुम कवाली में उन्हें। जैन ने उसके मुंह पर हाथ रखकर उसका गला दबाया और उसे घसीटता हुआ अपने कमरे में ले गया। अमल ने अपने हाथ से उसको छुड़ाने की कोशिश की। अब उसका शक यकीन में बदल चुका था। बंद करो बकवास। जैन आंखें निकाल कर गुर्राया। जैन मुझे जाने दो वरना मैं सबको सब कुछ बता दूंगी, अमल ने हिम्मत करके कहा। हालांकि वो उससे छोटी थी, मगर जैन ने हमेशा प्रीशे और अमल को खुद से फ्री ही रखा था, छेड़छाड़ करके। क्या बताओगी? क्या पता है तुम्हें? जैन ने उसके दोनों बाजू जकड़ लिए। जैन मुझे दर्द हो रहा है। अमल का लहजा उसके अंदाज देखकर कांप उठा। अपनी बकवास अपने मुंह में ही रखो अमल मोहतरमा, वरना तुम्हारा गला दबा दूंगा मैं। वो धीमी आवाज में उसको डराने लगा। तुमने मारा है ना हरम को? मैंने नहीं मारा, वो धाड़ा था, जबकि हरम ने अपने कानों पर हाथ रख लिए। नहीं मारा मैंने, वो उसे यकीन दिलाने लगा। हाथ मत लगाओ मुझे। जैन ने फिर से उसके शानों को पकड़ा, जबकि अमल ने जोर से उसे दूर धकेला। दोबारा मेरे सामने मत आना। तुमने नहीं मारा तो तुमने उसके साथ जो कुछ किया उसकी वजह से उसने खुदकुशी की। बकवास बंद करो अपनी। जैन ने उसे पीछे धक्का दिया और अचानक दरवाज़ा खुला। कबीर को दरवाजे पर देखकर दोनों के रंग उड़ गए। वो हैरानगी से कबीर को देख रहे थे। क्या हो रहा है ये? उसने कड़क लहजे में पूछा। मैं भैया, वो जैन हकलाया। भैया मैं जैन से नोट्स लेने आई थी और ये मुझसे लड़ रहा था कि मैं नहीं दूंगा। अमल सर झुका कर बोली। कोशिश किया करो कि ये लड़ाई झगड़े बाहर हों। वो जूम आईनी अंदाज में उन्हें जता गया। सॉरी भैया, अमल ने जल्दी से कहा और वहां से चली गई। कबीर ने एक निगाह जैन पर डाली और वो बाहर निकल गया। यहाँ से गुजरते हुए उसने उन दोनों की आवाज़ें सुनी थी। बात तो समझ नहीं आई, अलबत्ता एहसास हो गया कि अंदर वो दोनों हैं। तभी वो अंदर आया। सालार के पोर्शन में जाने का इरादा था, मगर इरादा बदल कर वो मम्मा के पास गया। कैसी हैं आप? उसने पूछा। कबीर, मैं चाहती हूँ कि आयत की रुखसती हो जाए। रिश्ते ख़राब होते हैं बेटा ऐसे। इतना लंबा अरसा इन दोनों के निकाह को नहीं रहना चाहिए। मदीहा तो जैसे तैयार बैठी थी। आप ठीक हैं? वो उनकी संजीदगी पर हैरान हुआ। हाँ बेटा, तुमने अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला खुद ले लिया, और वो लड़की भी राज़ी है। अपनी माँ के इनकार के बाद उसने खुद इकरार किया है। अपने बाबा से बात कर लो, जितनी जल्दी हो सके ये फरीज़ा अंजाम दे दिया जाए, बेहतर है। वो कपड़ों को तय लगाते बोली। मम्मा। कबीर ने आगे बढ़कर उनका हाथ थाम लिया था। एक पल को वो शॉक्ड हुआ था कि नैन ने खुद इकरार किया, मगर अपनी फीलिंग्स छुपा कर उसने आगे बढ़कर अपनी माँ का हाथ थामा। खफा है मुझसे? वो पूछने लगा।
نہیں، میں کیوں خفا ہوں گی، بس آیت کے لیے پریشان ہوں۔ وہ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ آیت کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، عارض نے بتایا تھا۔ کبیر نے انہیں بتایا۔ مدیحہ کو عارض پر سخت غصہ تھا مگر دبا گئیں۔ جاؤ تم، میں ریسٹ کرنا چاہتی ہوں، مدیحہ نے کہا تو سالار بے دھڑک اندر داخل ہوا بنا دروازہ بجائے۔ تمیز شعور نہیں ہے تم میں کوئی؟ کبیر خفگی سے بولا۔ او بھائی، اپنی ماں کے کمرے میں آیا ہوں میں، وہ اترا کر بیڈ پر لیٹتے بولا۔ مدیحہ اس کو دیکھ کر مسکرائیں۔ مبارک ہو شہزادے، تمہارے 2 بھائیوں کی شادی ہونے جا رہی ہے، مدیحہ نے اس کے بال سنوارتے ہوئے کہا۔ نہیں مما، میری شادی کروائیں، یہ بہت غلط بات ہے، عارض مجھ سے چھوٹا ہے، وہ اداکاری کرنے لگا جبکہ دونوں ہنس دیے۔ زین بھی وہیں آ گیا تھا اور مدیحہ کی گود میں سر رکھ لیا۔ اس ویران اداس آتما کو پیار کر لیں، سالار نے ہنس کر زین کے بال کھینچے۔ بھیا آپ کی سب پر سختی ہے، ذرا ان پر بھی دکھا لیا کریں۔ زین نے کبیر کو دیکھا۔ اوہ، میں ڈرتا نہیں ہوں تمہارے اس بھائی سے، سالار نے کالر اکڑائے۔ ہاں معلوم ہے مجھے، تم بڑے ڈھیٹ ہو اور تم سے بڑا ڈھیٹ کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ کبیر نے اس کو گھورا جبکہ اس نے دانت نکال کر شکریہ ادا کیا۔ تا دیر وہ تینوں وہاں بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ عارض نہیں آیا تھا اور مدیحہ فی الحال اس کو دیکھنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ کبیر کے مسکراتے چہرے کو دیکھ کر انہوں نے اسے آگے بڑھ کر پیار کیا۔ گھبراؤ نہیں، ناراض نہیں ہوں میں تم سے، وہ بولیں تو وہ اور بھی خوش دکھائی دینے لگا۔ تھینک یو ماما، بس اپنے بابا کو سنبھال کر بات کرنا، انہوں نے کہا تو اس نے سر ہاں میں ہلا دیا۔ ساری رات اس نے یہ سوچنے میں گزار دی کہ نین نے آخر اقرار کیسے کیا تھا، کیا وہ اسے جانتی تھی، کیا وہ اسے پہچان گئی تھی؟ کئی سوال تھے جن کا جواب بس وہی دے سکتی تھی، مگر وہ جواب لینا نہیں چاہتا تھا۔ وہ بے حد خوش تھا، صرف بابا تھے بیچ میں، ورنہ وہ پل کی چوتھائی میں اسے اپنے کمرے میں لے آتا۔ وہ آفس جانے کے لیے ریڈی ہو کر باہر نکلا تو روز کی طرح ٹیبل پر سبھی موجود تھے سوائے سالار کے۔ عارض اور آیت کی شادی کے بارے میں گفتگو کی جا رہی تھی جبکہ عارض بے چینی سے پہلو بدل رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اٹھ کر کوئی بد لحاظی کرتا، کبیر اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا، صرف سنجیدگی سے اس کو دیکھا۔ بھیا میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا، عارض نے اپنا مدعا رکھا۔ اگر تم اب بھی مجھے نہیں جینے دو گے تو یہیں بیٹھے بیٹھے میں تمہارا سر پھاڑ دوں گا۔ وہ حد درجے سنجیدہ تھا۔ ان دونوں کی گفتگو پر سب ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ اب کیا ارشاد فرما رہے ہیں یہ محترم؟ مرتضیٰ نے پوچھا۔ عارض کچھ نہیں بولا۔ کچھ نہیں بابا، شادی کی ڈیٹ فکس کر لیتے ہیں، اگر آفتاب چاچو آنا چاہتے ہیں تو انہیں بلا لیں۔ وہ کبھی آیا ہے جو اس بچی کا اتا پتہ لینے اب آئے گا؟ وہ ناگواری سے بولے۔ مگر آفتاب ہی آیت کا سربراہ ہے بھائی جان، اس سے بات کرنا ضروری ہے۔ شہاب بولے تو مرتضیٰ نے سر ہلایا۔ تم کال کر کے بلا لینا، بلکہ انوائٹ کر لینا اس کو اور اس کی فیملی کو، اور میرے خیال سے شادی کی تیاریاں شروع کر لیں اب آپ لوگ۔ مرتضیٰ نے مدیحہ کی طرف دیکھا جو اس گفتگو سے گویا ہلکی پھلکی ہو گئی تھی۔ عارض نے ناشتے کی پلیٹ میں کانٹا پٹکا۔ جتنی زبردستی آپ لوگوں نے کرنی تھی بس کر لی، میں مزید اس زبردستی کا حصہ نہیں بنوں گا۔ میں آپ لوگوں کی آیت سے سخت نفرت کرتا ہوں، نہیں کروں گا اس سے شادی، پھر چاہے میری بلا سے کسی سے بھی اس کا نکاح پڑھوا دیں۔ کبیر نے ایک جھٹکے سے اٹھ کر اس کا گریبان جکڑا۔ لاوارث نہیں ہے وہ جو محفل میں اس کو ایسے ذلیل کر رہے ہو۔ نہیں کرنا چاہتے شادی مت کرو، لعنت بھیجتا ہوں میں تم پر، اگر تم نے ڈوب کر وہیں مرنا ہے۔ کبیر کی دھاڑ سے جیسے سبھی سہم گئے تھے۔ مرتضیٰ اور باقی بھائیوں نے خاموشی سے یہ منظر دیکھا تھا اور ہال کے باہر کھڑی آیت کو لگا کہ اب وہ اپنے قدموں پر چل بھی نہیں پائے گی۔ اتنی نفرت تھی اس کو آیت سے، آنسوؤں نے اس کے گال بھگو دیے تھے۔ عارض چند پل یوں ہی کھڑا رہا، بہت عجیب سی لگی تھی یہ بات۔ کبیر نے اس کا گریبان جھٹک دیا۔ بابا شادی صرف میری ہوگی، اگر آفتاب ابو کو بلانا چاہتے ہیں تو بلا لیں۔ وہ اپنا فیصلہ سنا کر وہاں سے اپنا موبائل اٹھا کر بنا ناشتہ کیے چلا گیا، جبکہ مرتضیٰ نے عارض کو سخت گھور کر دیکھا۔ عارض بھی وہاں سے نکل گیا تھا مگر دماغ عجیب کیفیت کا شکار تھا۔ چند لمحوں میں اس نے سر جھٹک دیا تھا جبکہ مدیحہ نے اپنا سر تھام لیا۔ آپ گئی تھی اس لڑکی کے گھر؟ مرتضیٰ نے اب مدیحہ کو گھورا تو وہ خاموشی سے سر جھکا گئی۔ تنزیلہ اور صوفیہ کا بھی یہی حال تھا، جبکہ افشین کے چہرے پر طنزیہ مسکان تھی۔ رفتہ رفتہ سب اٹھ کر چلے گئے اور پیچھے موضوع عارض کا رہ گیا۔ آیت دوبارہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور پریشے اس کے روم میں آ گئی۔ بات سنو میری، یہ جو رونا دھونا تم نے ڈالا ہے نا، اب مجھے روتی ہوئی نظر مت آنا۔ پریشے نے اس کو گھور کر دیکھا اور اس کے آنسو صاف کیے۔ آیت سے کچھ بولا ہی نہیں گیا۔ دیکھو آیت، انسان میں کچھ تھوڑی سی تو سیلف ریسپیکٹ ہونی چاہیے نا۔ ایک تو اس نے اتنا بڑا دھوکہ دیا ہے،
दूसरा वो हाथ देने को तैयार नहीं, प्रीशे ने बच्चे के बारे में कहा। आयत ने उसको देखा और उसका हाथ थाम लिया। मेरी बात सुनो प्लीज, किसी को कुछ मत बताना, मैं ये बच्चा नहीं चाहती। तुम खुद सोचो प्रीशे, जब वो मुझसे शादी ही नहीं कर रहा तो ये बच्चा मैं क्या बताऊंगी हर गुजरते दिन के साथ किसी को। मेरा दिल डूब रहा है, मेरी हिम्मत जवाब दे रही है। वो उसके हाथों पर सर रखती बुरी तरह रो दी, जबकि प्रीशे ने भी आंखों में आंसू लिए उसको देखा था। आयत ये तुम क्या कह रही हो, इसमें बच्चे का क्या कसूर है? प्रीशे खौफजदा थी। मेरा कसूर क्या है? आयत के सवाल पर प्रीशे ने निगाहें झुका ली। तुम मेरा साथ दोगी? उसने उसकी जानिब आस से देखा। मुझे समझ नहीं आ रही, प्रीशे परेशानी से बोली। हम शाम में डॉक्टर के पास जाएंगे, आयत ने हतमी फैसला किया, जबकि प्रीशे ने नफ़ी की। ये जुल्म है, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी, उसने सख्ती से कहा, जबकि आयत फिर रोने लगी थी। और अचानक दरवाज़ा बजा। दोनों ने घबरा कर दरवाजे को देखा। हेलो लेडीज़, सालार ने सर अंदर डाला और आयत को रोता देख उसके माथे पर बल पड़े थे। क्या हुआ है? फिर से उस खोते ने कुछ कहा है तुम्हें? वो संजीदगी से अंदर आया। नहीं नहीं, वो तो बस ऐसे ही बाबा की याद आ रही थी। आयत ने आंसू साफ किए। अगर उसने कुछ कहा है तो बताओ मुझे। सालार के चेहरे की संजीदगी से दोनों को और भी डर लगने लगा, जबकि वो दोनों ये पहचानना चाह रही थीं कि क्या वो उनकी बातें सुन चुका है, मगर उसके चेहरे से ऐसा नहीं लग रहा था। मैं सच कह रही हूँ, मैं बताती हूँ आपको सच। प्रीशे जल्दी से बैठी। आयत ने उसका हाथ सख्ती से जकड़ लिया था। क्या इज्जत रह जाएगी उसकी? कहीं गड़ के मर जाएगी वो, अगर घर के मर्दों को ये इल्म हुआ कि वो माँ बनने वाली है, और जबकि उसका सिर्फ निकाह हुआ है अभी। हाँ बताओ, सालार मुतवज्जो हुआ। बड़े भैया की शादी फाइनल हो रही है। अब देखें भैया, हमारे घर में पहली शादी है, तो क्या हम इसी घर में शादी करेंगे? तो तुमने खला में जाकर अपने बड़े भैया को दूल्हा बनाना है क्या? सालार इस बकवास पर बदमजा हुआ। ओफो भैया, मैं कह रही हूँ गाँव चलते हैं नानी के पास, वहीं शादी करेंगे, बड़े भैया की डेस्टिनेशन वेडिंग। प्रीशे एक्साइटेड थी। सालार ने उसकी शक्ल देखी, वहाँ पर अमन भी होगी। सालार ने उसे याद दिलाया। तो फिर शादी तो किसी और से हो रही है ना? प्रीशे ने सर झटका। क्या तुम जाना चाहती हो गाँव? सालार ने आयत की तरफ देखा। जब से वो आया था वो चुप चुप सी रहती थी, ज़्यादातर कमरे में या फिर रोती हुई पाई जाती। जी, उसने मध्यम मुस्कान के साथ कहा। तो सालार सर्द सांस खींच कर उठा। ओके लेडीज़, मगर शर्त ये है, और वो ये कि तुम दोनों बहनें उठो और ज़बरदस्ता खाना बनाओ। उसने उन दोनों को काम पर लगाया। आयत तो फ़ौरन मान गई, जबकि प्रीशे की जान से निकल गई। शर्म करो, तुमने अगले घर नहीं जाना क्या? सालार पीछे से उसके मुंह बनाने पर बोला। मेरे अगले घर में मुलाजिम होंगे बहुत सारे। प्रीशे भी कम नहीं थी। वो दोनों किचन में चली गईं, जबकि आफान पर बस उचटती एक निगाह डालता। सालार ने उस पर निगाह की थी। मगर मेरे घर तो नौकर नहीं है। आफान ने जैसे ही कहा, सालार बुरी तरह हंस दिया। तो इंतजामात कर लो, काफ़ी नक चढ़ी है, उसने कान में कहा। तो आफान ने सर दाग खींची थी। मुझे खबर मिली है कि बड़े भैया की शादी हो रही है। आफान ने हैरानगी से सालार को देखा। मुझे भी अभी पता चला, उसने भी शाने उचकाए। और अचानक दोनों मुतवज्जो हुए चीखों की आवाज़ों पर। ये आवाज़! दोनों ने लॉन की तरफ दौड़ लगा दी थी और पिछली तरफ आ गए जहां अदील का पोर्शन था। वो चीखों की आवाज़ें जिमल की थीं। अदील टेरेस पर खड़ा था, जबकि छलांग लगाने के लिए बेताब था। अफशीन चाची उस वक्त घर नहीं थी, तभी वो यहाँ नहीं आ सकी। सालार ने जिमल को रोते हुए देखा था। मध्यम नर्म लहजे में वो एक ही बात कर रही थी। अदील, मैं आपसे प्यार करती हूँ, प्लीज़ नीचे आ जाएं। सालार ने एक आईब्रो उठाई, जबकि आफान तो उस लड़की को देखकर हैरान रह गया। उसने सालार की शक्ल देखी जो संजीदा था। जिमल को भी अपने पीछे किसी के होने का एहसास हुआ। वो दौड़कर उन तक गई। वो छलांग लगा देंगे, प्लीज़ उन्हें नीचे उतारें। जिमल ने सालार की जानिब देखा। अच्छा है, जान छूटेगी तुम्हारी, बैठ जाओ, शो एंजॉय करो। सालार ने शाने उचकाए तो आफान उसकी कमर पर मुक्का मार गया। जिमल की आंखें हैरत से खुली थीं। वो फिर से अदील को पुकारने लगी, मगर अदील छलांग लगाने के लिए बेताब था। ओए पागल, ऊपर क्यों चढ़ा है तू? सालार ने गुस्से से पूछा। तुम जाओ यहाँ से, क्यों आए हो? ये मुझसे प्यार नहीं करती, मैं यहाँ से कूद जाऊँगा। अपनी शक्ल देख, वो तुमसे क्यों प्यार करेगी? चल, दिल पर न ले, आजा मेरे भाई नीचे। सालार, बकवास बंद करो। अफशीन मामी तुम्हारी गर्दन उड़ा देंगी अगर उन्होंने ये फजूलियात सुन ली तो। हाँ, डरता नहीं हूँ मैं किसी से। सालार ने सर झटका। मैं कोई मदद नहीं कर रहा, अच्छा है कूद के मर जाए, जान छूटे लोगों की। उसने जिमल को देखा जो बिला वजह उसके नज़दीक रो रही थी। कोई तुमसे बड़ा ढीठ पैदा नहीं हुआ, अफान ने गुस्से से कहा और खुद जल्दी से अंदर दाखिल हुआ ताकि टेरेस में जा सके।
جبکہ سالار نے زمل کی جانب دیکھا جو عدیل کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے آج اپنا چہرہ نہیں چھپایا تھا اور اس کے چہرے پر چوٹوں کے نشان بڑے واضح تھے۔ عفان نے غصے سے کہا اور خود جلدی سے اندر داخل ہوا تاکہ ٹیرس پر جا سکے، جبکہ سالار نے زمل کی جانب دیکھا جو عدیل کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے آج اپنا چہرہ نہیں چھپایا تھا اور اس کے چہرے پر چوٹوں کے نشان بڑے واضح تھے۔ جب وہ یہ منظر دیکھتا اس کا خون کھول سا جاتا تھا۔ وہ 2 قدم آگے ہو کر زمل کے ساتھ آ کھڑا ہوا تھا اور اس نے زمل کے نازک شانے پر ہاتھ پھیلا لیا۔ زمل چونک کر اس کو دیکھنے لگی جبکہ عدیل ان دونوں کو دیکھ کر آگے بڑھنے لگا۔ سالار کے منہ پر مسکراہٹ تھی۔ عدیل رک جاؤ، پیچھے سے عفان چیخا۔ زمل خود کو بچانے کے لیے اپنا آپ چھڑانے لگی۔ اوئے پاگل، جانتا ہے یہ کس سے پیار کرتی ہے؟ سالار اس پل کیا کرنے جا رہا تھا وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ چھوڑیں پلیز، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ زمل اس کی سخت گرفت سے آزاد ہونے کی کوشش میں ہلکان ہونے لگی تھی، جبکہ عدیل عفان کو روکنے کے باوجود یہ منظر دیکھ کر آگے بڑھنے لگا۔ عدیل، عفان چلایا، جبکہ سالار نے بھی ایک دم زمل کو چھوڑا۔ اس کا بلا وجہ کا مذاق مہنگا پڑنے والا تھا۔ عدیل پیچھے ہٹو، سالار چلایا۔ یہ تجھ سے پیار کرتی ہے۔ عدیل نے اپنے بال مٹھیوں میں جکڑ لیے جبکہ وہ بے حد نزدیک تھا کہ کسی بھی وقت اس کا پاؤں پھسلے اور وہ 2 منزلوں سے نیچے آ پڑے۔ ایسا کچھ نہیں ہے، تم پیچھے ہٹو۔ سالار سنجیدہ ہو گیا۔ عدیل پلیز پیچھے ہٹ جائیں۔ زمل رونے لگی۔ تم تو چپ کرو، سالار اس پر چلایا تھا، جس کی بڑی بڑی آنکھوں میں اس کے لیے خوف سا سما گیا تھا۔ کیا دھرنا ہے یہ؟ وہ ضد چوا۔ عفان پکڑو اسے، سالار چلایا اور عفان اس سے پہلے کہ عدیل کا ہاتھ پکڑتا عدیل کو وہیں دورے پڑنے لگے، جس کی وجہ سے اس کا بیلنس خراب ہوا اور وہ نیچے آ پڑا۔ یہ سب چند لمحوں میں ہوا تھا۔ زمل کی چیخ نکل گئی اور وہ اس کے نزدیک دوڑی۔ سالار بھی نزدیک آیا تھا اس کے، جبکہ عفان نیچے بھاگا۔ عدیل، سالار نے اسے اپنے بازوؤں میں اٹھایا۔ سانسیں چل رہی تھیں مگر سر سے خون نہیں نکل رہا تھا، جو خطرے کی بات تھی۔ وہ دونوں بنا کچھ دیکھے اس کو اٹھا کر لے کر بھاگے تھے۔ زمل منہ پر ہاتھ رکھے یہ منظر دیکھنے لگی۔ ان دونوں کو بھاگتا دیکھ مدیحہ نے دیکھ لیا تھا۔ وہ بھی پہلی بار وہاں آئی تھی اس پورشن میں، اور بے پناہ حسین نازک سی لڑکی کو دیکھ کر چند پل حیران ہوئے اور پھر اسے روتا دیکھ کر وہ اس کے نزدیک آئیں۔ بیٹا میرے ساتھ آؤ۔ کیا ہوا ہے عدیل کو؟ مدیحہ نے پوچھا۔ چھت سے چھلانگ لگا دی۔ وہ مر تو نہیں جائیں گے؟ اللہ نہ کرے، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تنزیلہ پانی لاؤ ذرا۔ مدیحہ بولی تو آیت اور پریشے بھی باہر نکل آئیں۔ عمل بھی ابھی سو کر اٹھی تھی۔ سب زمل کو حیرت اور اشتیاق سے دیکھ رہے تھے۔ یار تم اس پاگل کے لیے رو رہی ہو جسے اپنا ہی نہیں پتا کچھ۔ پریشے بولی تو زمل کو احساس ہوا کہ سالار کی ہی بہن ہوگی جسے بولنے کی بھی تمیز نہیں۔ زمل نے کوئی جواب نہیں دیا، جبکہ تنزیلہ نے اس کو سخت گھورا تو اس نے زبان دانتوں تلو دبا لی۔ دوسری طرف افشین بھی آ گئی تھی۔ وہ دوڑتی ہوئی زمل تک آئی اور بنا لحاظ کیے اس کا منہ تھپڑوں سے سجا دیا۔ کہاں ہے میرا بیٹا؟ کیا کیا ہے تو نے اس کے ساتھ؟ مارنا چاہتی تھی نا تو اس کو؟ وہ اس کے بال کھینچتے بولی۔ سب حیران تھے۔ جلدی سے آگے بڑھ کر انہوں نے افشین کو دور کیا تھا زمل سے۔ زمل بے آواز رو رہی تھی۔ ہٹ جائیں بھابھی، اس نے میرے بچے کے ساتھ کیا کیا؟ سکندر، انہوں نے فون گھمایا۔ سکندر کامران عدیل ہسپتال ہے۔ سکندر کامران عدیل ہسپتال میں ہے، فوراً پہنچے آپ۔ وہ چیخی۔ اگر میرے بچے کو کچھ ہوا تو تجھے بھی جان سے مار دوں گی، وہ وارن کرتی باہر بھاگی تھی۔ سب ہسپتال جمع ہو گئے تھے۔ سب مرد حضرات ہسپتال میں جمع ہو گئے تھے۔ افشین نے ایک ادھم مچایا ہوا تھا، جبکہ سالار اور عفان سب کچھ بتا کر خاموش کھڑے تھے۔ تم نے کوئی بکواس کی تھی؟ کبیر نے سالار کو گھورا۔ نہیں، اس نے نگاہ چرائی۔ سالار، کبیر نے اس کا ہاتھ جکڑا اور عفان کو اشارہ کر کے باہر لے آیا۔ ان تینوں کے پیچھے عارض بھی آیا۔ بھائی پکا بھیا آپ کا تو کوئی عمل دخل نہیں؟ عارض نے سب سے پہلے سوال کیا تھا۔ یار میں کیا کروں جو مجھے معشوق سمجھ رہے ہو؟ سالار چڑا تھا۔ ہم جانتے ہیں تمہیں جتنی چڑ ہے اس سے، کبیر نے سختی سے کہا۔ مجھے اس سے نہیں، اس کے پاگل پن سے چڑ ہے۔ جب وہ پاگل ہے تو پاگل خانے پہنچاؤ نا۔ ایک لڑکی کو، وہ بھی پوری عقل شعور رکھنے والی کو، اس کے ساتھ باندھنا ضروری ہے کیا؟ میرا مسئلہ بس یہی ہے، سالار نے کہا۔ تم وہیں تھے عفان، بتاؤ مجھے کیا ہوا تھا؟ کبیر نے عفان سے پوچھا۔ سالار نے عفان کو گھورا مگر عفان نے سب بتا دیا۔ سالار تمہیں شرم آتی ہے؟ کبیر بھڑکا۔ میں نے نہیں کہا تھا، میں تو بس بتا رہا تھا، وہ منمنایا۔ بکواس بند کرو، بچے ہو جو چڑھا رہے ہو نا اسے۔ میں نے نہیں کہا تھا کود جاؤ۔ عدیل، سالار بھی بھڑکا تھا۔ دعا کرو
کہ زندہ بچ جائے وہ۔ سر سے خون نہ نکلنے کی وجہ سے ڈاکٹر خطرے کی شبیہ دے رہے ہیں۔ اگر مارنا ہوتا تو یہاں نہ لاتا۔ جو بھی ہوگا وہ سب اس کا پاگل پن ہے، میرا مسئلہ نہیں ہے۔ اور ویسے بھی ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کو دورہ پڑا تھا جس کی وجہ سے وہ گر گیا۔ سالار نے آنکھیں نکال کر سچ بتایا اور وہاں سے چلا گیا، جبکہ وہ تینوں ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے۔ سب دوبارہ کوریڈور میں جمع ہو گئے۔ کچھ گھنٹے مزید انتظار کے بعد ڈاکٹرز باہر نکلے اور عدیل کی موت کی خبر نے جیسے ان سب کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ افشین کی چیخوں نے پورا ہسپتال سر پر اٹھا لیا تھا، جبکہ سارے بھائیوں نے سکندر کو دلاسا دیا۔ جبکہ چند پل وہاں سالار رکا اور پھر چلا گیا وہاں سے، جبکہ باقی سب سکندر اور افشین کے غم میں شامل تھے۔ عدیل کا جنازہ اٹھا تو افشین نے سب عورتوں کے سامنے زمل کو بری طرح مارنا شروع کر دیا۔ اس نے مارا ہے میرے بیٹے کو، یہ ہے میرے بیٹے کی قاتل۔ مدیحہ، تنزیلہ اور صوفیہ نے اسے بہت روکنا چاہا، مگر وہ تو کسی کے ہاتھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ جبکہ پریشے نے زمل کو پیچھے کھینچ لیا تھا اور آیت اور پریشے زمل کو اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ ہوش کرو افشین، مدیحہ نے غصے سے کہا تو ساری عورتوں کے سامنے تماشا بن ہی چکا تھا پہلے سے ہی۔ مدیحہ نے غصے سے کہا، ساری عورتوں کے سامنے تماشا بن گیا تھا۔ اس کو نکالیں بھابھی یہاں سے۔ وہ چلائی، ٹھیک ہے نکال دیں گے ہم، تم ہوش کے ناخن لو، تنزیلہ نے کہا، اور افشین اپنا ہاتھ چھڑوا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سب نے رمشا کو بھی دلاسا دیا، جبکہ اوپر زمل جو مسلسل رو رہی تھی، پریشے نے اس کے چہرے پر پڑے میلوں پر پریشے نے اس کے چہرے پر پڑے نشانوں پر دوائی لگانا چاہی۔ پلیز آپ مت کریں، وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میں پٹنے کی ہی حقدار ہوں، میں نے لاپرواہی کی تھی، وہ بولی اور رونے لگی، جبکہ پریشے نے سر تھام لیا تھا اپنا۔ بس کرو اب بے وقوف لڑکی، وہ غصے سے بولی۔ آیت نے حیرانگی سے اس کو دیکھا، ایک پاگل کے لیے روئے جا رہی ہے۔ پریشے بولی تو زمل کو اس میں اس شخص کی جھلک دکھائی دی جو حقیقت تھی، بے پناہ حسین تھا، مگر نہ جانے الٹی سیدھی حرکات کیوں کر رہا تھا۔